سيد عليه الصلاة والسلام صلوات الله عليه وعلى آبائه الطاهرين وأولاده المعصومين في هذه الساعة المباركة وليا وعافنا وقائدا وناصرا وبدينا ومعينا نتار تسكن هو الزكاة ثروان وتمطره فيها طويلا يا رب محمد وعلى محمد صلى على محمد وعلى محمد وأجل وعلى آل محمد يا رب الحسين عليه الصلاة والسلام بحق الحسين عليه الصلاة والسلام اشف صدر الحسين عليه الصلاة والسلام بظهور الحجة القائم أجل الله تعالى ناظر علیت مدر بجائد فجد ہو عمل مقاف کے موائد کل حمد و غمد سکن جری بی عظمت کا یا اللہ بی نبوت کا یا محمد بی ملایت کا یا علی یا علی یا علی قدر کی فی سبی اللہ اللہم صلی علی محمد کا وارث، یتیموں کا وارث، مسکینوں کا وارث، اس کا
کا کائنات میں کوئی بھی نہیں اس کا وارث. محمد والے محمد
بسم اللہ آپ نے ایسا مولا عطا کیا. اچھا بابا جس کے دل میں مولا رہتا ہو ایمان سے بتاؤ زندگی کی ہر چیز جو بندے کے ساتھ ساتھ رہتی ہے وہ وقتی ہوتی ہے. ایسی ہے وقتی کیسے جب بندہ دنیا سے کیا وہ چیز بھی ختم ختم ہو جاتی ہے. حتیٰ کہ تن کا کپڑا بھی بے شک نہیں ہے. ایک مولا ہوتا ہے جو قبر میں بھی ساتھ. واہ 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 قبر میں بھی ساتھ. کیا کہنے مولا کی ذات گرامی کل ہوتی ہے جو ہمیشہ ساتھ ہے قبر میں بھی ساتھ. مومن کو کہتے ہیں گھبرانا پریشان نہ ہو کہ ہم تو اکیلا نہیں. یہ کون ہے جس کے پاس مولا ہے مولا کے علاوہ کچھ نہیں ہے. بے شک نہیں میں آج کہتا ہے تو مولا کا ہوتا ہے تو باقی میں مولا کے اندر بیٹھنے کی دلیل ہوتی ہے. تھوڑی دیر بعد پتہ شکوے کرنا شروع کر دینا وہ جی کیا جی ہو کیا پوچھتے ہو وہ سب کرتے ہو یار تجھے پیسے نہیں دیتا وہ یار اس نے میرے سے بدتمی نہیں کی. یہ شکر نہیں ہے یہ شکوا ہے. جہاں شکر ہوتا ہے تھوڑا تنگ کیا سنت رسول پہ عمل کرنے والوں بھی سنت رسول ہے. پتھر کھا کے تانے کھا کے تھپڑ کھا کے دعا بے شک بے شک بے شک زبانی کلام مہربانی سے زبانی کلام سنت یہ سنت رسول ہے. کوئی کہے نا بندے کہتے ہیں ہم رسول کی سنت پہ عمل کرتے ہیں اچھے کرنا چاہیے مگر یہ بیان ہونا چاہیے. بسم اللہ مومن جس کے اندر مولا رہتا ہے کیونکہ مولا کی رہائش اس کی وجہ سے اس نے رکھی ہے. اس نے اندر بیٹھنے والے نے اس کا تعارف کرایا اس نے پورے قرآن میں اس کا تعارف کرایا. بے شک اس نے کہا نہ بناتا میں چاند نہ بناتا میں زمین یا کوئی کوئی نہیں دینے لگا نہ بناتا میں سورج قدر کرے نہ اسے ذہن بھیجتا جا کے جی نہ بناتا نہ چلاتا ہوائیں نہ چلاتا یہ نہ بناتا یہ شجر نہ بناتا یہ حجر کچھ نہ بناتا محمد تیرے سب کچھ میرا محمد تیرے تو ہی وجہ خلقت کائنات ہے. اب فرض کرو کہ جس امام بارگاہ میں بیٹھے گئے یہ پکا نہ ہو یا شام یہاں نہ لگا ہو دریا بچھی ہو ویسی ٹائم سے ابھی بھائی صاحب شادی ہے جو جوانوں نے جو محنت کی ہے یہ پیغام کے لیے یہ محفل سجائی ہے جس مقصد کے لیے محفل سجی وہ تو سمجھ گئی محفل ختم ہوئی کہ شام یہاں رہنے دیں گے لپیٹ دیں گے محمد میں نے تیرے لیے بنائے زمین تیرے لیے بنائے آسمان تیرے لیے بنائے ہمارے تیرے لیے چلائے. اب میں سوال کرتا ہوں میرا پروردگار تیرے ہر کام میں مصروفیت ہوتی ہے جو تو جانتے ہیں وہ ہم نہیں جانتے. پروردگار محمد تو آیا تھا چلا گیا پروردگار یہ زمین لپیٹ دیتا آسمان کو لپیٹ دیتا محمد نے آنا ہے. یا امام منتقم یا امام منتظر ماشاء اللہ ماشاء اللہ بسم اللہ بے شک اچھا دل کرتا ہے آپ بھی قائم کو دیکھیں
वाह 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 वाह
ہم جیسا کوئی ہوتا نا وہ کہتا پاپا تھوڑا سے معافی مانگو کہ ہم نے مرنا نہیں نہیں مرنا نہیں سارے دنیا سے چلے جاتے ہیں مولا کے صاحبان محبت عشق کرنے والے پڑھتے نہیں قبر مس ہوتے بے شک بے شک یار کوئی یہ قانون فائدہ کھل گیا پوری ان کی ذمہ داری کے ساتھ صاحبان محبت پھرنا ان کا کھانا ان کا پینا ان کا کمانا ان کا زندگی کے جتنے امور ہیں چلانا سب کچھ دردائے مولا کی بات بے شک ویسے بھی اچھا بات نہیں جو نہ چلی جائے تو پہلے کبھی نہ چلے جائے تو صاحب دیکھیں اور لوگ ایسی بات کو یہ رضا مولا کی خاطر اس میں دو چار ملنے ہو سکتے ہیں کہ جو کوئی مجمع ایسا ہو جس کے ساتھ میں دو تین کو تو میں کر ان شاء اللہ بسم اللہ بسم اللہ اس بات کو کھول کر آپ کو حکم کر دیں صرف اتنا سارے بات محبت اور ہوتے ہیں صحیح محبت کرنے والے اور ہوتے ہیں ابھی بھی نہیں سمجھ آئی آج جو میں گیارہویں امام کے دور میں رہ سکوں گیارہویں امام کا دور ہے سرکار تشریف فرما ہے سامنے بندے بندہ بیٹھے مولا کا چاہتے ہیں مولا سے پوچھتے ہیں مولا اکثر آپ فرماتے ہیں محب اور شیعہ محب اور شیعہ محب شیعہ کبھی نہیں تھا محب اور شیعہ یعنی محب اور ہے اور شیعہ اور ہے مولا بتائیں نا محب اور شیعہ میں فرق کیا ہے اس طرح کے فرماتے ہیں محب وہ ہے جو ہمیں چاہتا ہو شیعہ وہ ہے جسے ہم چاہتے ہیں حکم ہے رکھو میں نے کہا اس لیے نہ کرو بچوں کو تم مارتے ہو اس کو
کو مارو. بچے وہ کہہ رہے علی ادھر آ, تھپڑ مار دیا. ہائے ہائے ادب. نہیں جس کا نام, جس کا نام علی رکھا ہے اس کو تھپڑ کے آگے سمجھا. یہ لیے چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہمارے گھروں میں ہیں اس کو بہتر ہونا چاہیے, کیونکہ ہم گھروں میں کہاں قدم لگا کے لگا کے بیٹھے. بسم اللہ سے اس کی بات کا کوئی تھوڑا سمجھ آئی ہے؟ بسم اللہ. اچھا بسم اللہ صبر کرتے ہیں. میں بہت زیادہ بیٹا مت جناب نے کہا ایک سے بڑھ کے ایک صاحب کو ہم دیتا. کسی نے بھی مولا سے کچھ نہیں مانگا سوائے مولا کے. بے شک کسی نے بھی مولا سے ذاکر صاحب بیٹا مجھے دیکھ رہا ہے, کسی نے بھی مولا سے کچھ نہیں مانگا سوائے مولا کے. چلی دسترخوان علی بادشاہ بنا جناب سلیمان بھی ادھر نگر کرتے تھے, جناب قبر بھی ادھر نگر کرتے تھے. تھوڑی تاریخ پڑھتے تھے تو ایسے کمان لوگ تھے کبھی آپس میں نہیں کرتے. کیوں نہیں کرے؟ کیونکہ وہ بہت سستے سائے تھے. حالانکہ جو درجہ ایمان سلمان کا ہے اتنا قبر کا نہیں, مگر کبھی سلمان نے یہ نہیں کہا قبر تو علی کو وہ مانتا ہی میں مانتا ہوں نہیں یہاں سے. اس نے کہا ہر ایک کا اپنا مقدر ہے, ہر ایک کا اپنا نصیب ہے, جس کو جتنا جتنا علی نصیب ہو. بے شک بے شک. آگے سفر کرتے آؤ کربلا. ایک سے بڑھ کے ایک ہے ساتھ کس کس عاشق کا تذکرہ میں آپ کے سامنے کرو. سب عاشق اعلیٰ منزل سے فائز ہیں, مگر ہیں صاحبان مقدر. حق کے محبت ادا کیا حسین سے, یہ چاہتے اپنی آبا و اجداد کی دعا کروا سکتے, مولا ان کو معافی کے لیے کوئی شکر کروا دے, یا آنے والی نسلوں کے لیے بڑا صبر کر کے آیا, آنے والی نسلوں کے لیے حسین سے دعا کروا سکتے تھے کہ مولا ہماری آنے والی نسلوں کے لیے دعا کر دو. نہیں, انہوں نے ایسا کچھ نہیں کیا. حسین سے جب کہ انہوں نے فرمایا میرے سے کچھ مانگو, انہوں نے حسین سے کچھ نہیں مانگا. کیوں؟ انہوں نے ثابت کیا محبت کسے ہے. اپنے عاشقوں کے سامنے رجت تمام کی ضمانت دیتا ہوں. بسم اللہ. سرکار نے رجت تمام کی. سرکار کو کافی لوگ ایسے تھے جو جنت اپنی فرنٹ پاکٹ میں لے کے چھوڑ کے چلے. کبھی کسی نے بتایا تو صاحب کی کتابوں کے حوالے بھی دیتا جاؤں, صاحب کو دیکھنا چاہے تو دیکھ سکتے. اسرار شہادہ علامہ دربان کی موائز حسن علامہ عبدالعلی میں کہلا صاحب ریاض القدس, انہوں نے اپنی کتاب جائے ماہو زین نے جراب جب رہا تھا مجھو آیا اور فرمایا دلوں کا حال جانتا تھا ایمان مولا کو پتا تھا کون لالچی ہیں کون خالص ہیں. یہ ضروری ہوتا ہے لالچیوں کو خالص سے علیحدہ کیا جاتا ہے. یہ وہ چیز اور ہوتی ہے, ہندی اور ہوتی ہے, لالچی اور ہوتے ہیں. اچھا یار ایک بات بتاؤ, لالچ کی بات آ گئی, ایک بندے کی ضرورت ہو ایک لاکھ روپیہ, اگر اس کو ایک لاکھ روپیہ مل جائے امام سے بتانا امام کی بارگاہ بیٹھے ہو ایک لاکھ مل جائے کیا وہ شکر کرے گا؟ کہے گا نہیں دو لاکھ چاہیے. دو لاکھ مل جائے وہ یہ تو کچھ بھی نہیں. پاکستان جا کے بزنس بڑی بات ہے. ایک ایسے صاحب کو ملا جن کو آئے ہوئے پانچ سال ہو گئے تھے, مان لیا کہ کیا خواہش ہے ماشاءاللہ.
بسم اللہ بڑے ضروری ہے شاید اس کے ذریعے سمجھ آ جائے سجا کے لایا ہے بیٹے کو پہلے بسم اللہ میں طرف دیکھنا ہے بہتر سر جی آپ کو میں طرف دیکھنا سجا کے لایا ہے بیٹے کو شکر ہے تھوڑے تھوڑے میرے ساتھ بسم اللہ سجا کے لایا ہے بیٹے کو پہلے ہر قربانی سجا کے لایا ہے بیٹے کو پہلے ہر قربانی امام وقت کو امداد دینے آیا ہے کہاں ہے قدموں کو چوم لے اے راہب یہ تو خود حسین کو اولاد دے آیا ہے کیا بات ہے کیا بات ہے جی ہیں خود تیر کو اولاد کاش کوئی میری باتیں اپنے دل میں اتار لے شاید اس کی منظر بہتر سے بہتر ہو جائے ہو سکتا ہے اس کو دنیا سے جانے کے بعد میری باتیں سمجھ رہا کہ دنیا سے جانے کے بعد میں محبت کی باتیں میں کربلا کی حقیقت کھڑا بیان کر رہا ہوں بے لوس باپ کے سامنے کھڑا کر رہا ہوں میں آپ سے لینے کچھ نہیں آیا ہو سکتا ہے کسی کو سمجھ آ جائے ہو سکتا ہے دنیا سے جانے کے بعد یہ وصیت نہ کر جائے بولتے بہت بلانا رش بڑا ہونا چاہیے جنازہ پڑھنے والے بہت ہوں ہو سکتا ہے یقین اس منظر پہ آ جائے یا مجھے پرواہ نہیں کوئی آئے نہ آئے مجھے کسی قبرستان کا بنا دینا کیوں مادی جی آپ اٹھانا ستر وقت کر دیا جائے پھر زندہ کیا جائے حسین آپ کو نہیں چھوڑ سکتے بابا کیوں نہیں چھوڑتے بابا محبت رہ ہو جائے بابا محبت رہ جائے گی یہ آشم نے نہ بولا وہ کہا نا میں آپ کو نہیں چھوڑ سکتا ہے تو یہ سرکار نے ہاتھ اٹھایا جبین اندر بیان کر کے السلام علیکم یا اولیاء اللہ اللہ کے ولیو تم پر حسین جب علیہ السلام پوری دنیا کہتی ہے سلام یا حسین سلام یا حسین سلام یا حسین سلام یا حسین پوری دنیا کہتی ہے سلام یا حسین حسین کہتا ہے 72 کو میرا سلام واہ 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 کیا بات ہے بے شک بابا یہ چھوٹی بات نہیں ہے وجہ کیا ہے محبت کے پر واہ میں نے 72 سے کہا 72 تم نے مولا حسین سے جنت کیوں نہیں مانگی مولا جب دے دیتے جنت دے دیتے کہ لگے نہیں شادی تخیل کی بات یہ نہیں وہ پوچھے تھے کہ آپ نے آپ نے بات سے کیسے بات کی ہے اور وہ پریشان ہو جائے بابا وہ 1400 سال پہلے کی بات ہے میں نے تخیل میں بندہ تخیل میں تو کوئی بات بھی ایسے شاید تخیل اور بیٹھ کے لے کے لیتے ہیں میں نے تخیل میں کر بڑا ہوا اسے کہا تم نے جنت کیوں نہیں لی حسین سے کہنے لگے جو جی ماں کی قسم کے نیچے میں ہے حسین سے کیا بات ہے مقدر میں نہیں ہمارے مقدر میں نہیں ہم اس قابل نہیں ہیں ہم مولا قائم کے سپاہی بن سکیں مولا ہمارے مقدر میں نہیں ہم امام زمانہ کا ظہور دے سکیں مولا یہی سنا ہے جو مقدر میں نہ ہو وہ آپ سے ملتا ہے اسی خدمت کے لیے آپ کی خدمت میں آتا ہوں اسی گزارش کے لیے اسی عرضی کے لیے جو مقدر میں نہیں ابھی بھی نہیں سمجھ آئے ایک نام لگتا ہے حق کا سیدھا راستہ حق کا سیدھا راستہ راستے کس لیے ہوتے ہیں منزل تک پہنچ راستے کس لیے ہوتے ہیں بابا منزل تک پہنچ راستے نہ ہو ورنہ منزل تک نہیں پہنچ سکتا کربلا راستہ حق کا سیدھا راستہ کیا کربلا کربلا راستہ راستے کس لیے ہوتے ہیں منزل تک منزل پہ پہنچ کربلا راستہ جتنے بھی علماء کہو میں ان کو ان کی دوہی دلا سکتا ہوں کربلا راستہ ہے کربلا راستہ ہے تو منزل کوئی اور ہے کربلا سے گزر کر رب
منظر تک پہنچتا ہے بے شک. بسم اللہ. اور آسان ہم چلے بسم اللہ. میں وہاں سے چلا, میں گلشن کے مہمان کی ساری گلیوں کے راستے دیکھے, میں نے چوکوں کے راستے دیکھے, میں میسج ہے چوکوں کے راستے, گلیوں کے راستے, سارے بازار گلشن مہمان کے راستے دیکھ کے میں چلا گیا. پوچھا سید کیسا رہا, کاشی احمد بن
تیری میری منظر کون ہے؟ امام زمانہ Thank you.
چاہنے والے ہو، لیکن ہمیں ضرورت ہے، کوئی بات نہیں ہوا، لوگ پوچھ گئے معصوم کے داخلوں میں سے بھی ایسے ہمارا کوئی تلاش کرنا ہو جہاں پہ پوچھو کسی داخلے میں سب سے زیادہ ایماندار کون ہے، سب سے زیادہ شریف کون ہے، وہ ساری خصوصیات معصوم میں فرمائی ہیں، یہ ہے مومن کا معیار اور ایسا بردان کا معیار ہے انشاءاللہ۔ بہت ہو گئے یار، 1400 سال ہو گئے روتے رو